خرادیے کا جو کام ہے ویلڈنگ وغیرہ کا اور جو شیپر وغیرہ ہے جس میں خراد بھی آتی ہے، وہ اٹلی میں کام کتنا ہے، کیا سیلری ہے، کتنے گھنٹے کام ہے، کانٹریکٹ کتنا ہے، کانٹریکٹ جو ہے وہ ان دی ترمیناتو اس میں مل جاتا ہے یا نہیں ملتا، چھٹیاں کتنی ہیں اس میں؟ بھائی ادھر کا اور ادھر کا بہت ڈفرینس ہے. اچھا تو جیسے آپ کو گلوز کے بغیر نہیں کام کرنے دیتے، ہیلمٹ وغیرہ، جیکٹ وغیرہ، سیفٹی جیکٹ جسے بولتے ہیں وہ پہننی پڑتی ہے، ویٹ نہیں اٹھانا پڑتا. پاکستان میں ہم اتنا اتنا ویٹ اٹھاتے ہیں، تین تین چار چار آدمی. آپ ڈلیوری کا بھی کام کرتے ہیں رات میں؟ پاکستانی پہلے تو ماشاء اللہ بتھیرے سیانے سی، اتنے آگے ہور ہو گئے. یا کھان واسطے ٹھڈ لگا ہے نا، کھان واسطے تو ٹھڈ جڑا ہے وہ تھوڑا ہی منگتا ہے، لیکن سنبھالن واسطے بہت دل کرتا ہے. سیلری کیا لے رہے ہیں آپ؟ کمپنی جو آتی ہے وہ ہمیں ہر چیز کی سہولت دیتی ہے، یا چوٹ لگ جاتی ہے، بیمار ہو جاتے ہیں، ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جاتا ہے، میڈیسن کے الگ سے آپ کو دیں گی، اپنی سیلری ہے وہ الگ دے گی. السلام علیکم جی، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اٹلی میں آپ خرادیے کا جو کام ہے جسے انجینئرنگ لائن میں، مطلب وہ کوئی فیڈ پلانٹ ہوتا ہے یا کوئی مطلب آپ مشین سے، یا خرادیے جو ہوتے ہیں وہ مطلب انجن وغیرہ کا وہ کوئی کام کرتے ہیں، مطلب بہت ساری چیز پتہ ہوگا لوگوں کو کیا ہوتا ہے بھائی، ویلڈنگ وغیرہ کا اور جو شیپر وغیرہ ہے جس میں خراد بھی آتی ہے، سارا وہ سارا انکلوڈ ہوتا ہے سسٹم. اچھا تو ہم آپ کو اس ویڈیو میں اس کی انفارمیشن دیں گے کہ وہ اٹلی میں کام کتنا ہے، کیا سیلری ہے، کتنے گھنٹے کام ہے، کانٹریکٹ کتنا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو کانٹریکٹ جو ہے وہ ان دی ترمیناتو اس میں مل جاتا ہے یا نہیں ملتا. اور اس کے لیے آپ نے بھائی کو پہلے دیکھا ہوگا، یہ علی صاحب ہیں، ان کو آپ نے ایک ویڈیو میں میری میں دیکھا ہوگا. لائسنس کی فائل جب ہم جمع کروانے گئے تھے تب آپ نے بھائی کو دیکھا ہوگا، بھائی نے لائسنس جو ہے وہ کر لیا ہے. یہ 7 تاریخ کو بھائی کا ایگزام ہے گویدے کا، تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں بھائی وہ پاس کریں گے، پھر انشاءاللہ آپ کو اس کی بھی انفارمیشن لے کے دیں گے. ہم نے یہ نہیں بتایا تھا کہ بھائی جو ہیں وہ کیا کام کرتے ہیں، تو میں آپ کو آج بتاتا ہوں کہ بھائی یہاں پہ خرادیے کا کام کرتے ہیں، اور باقی ان سے معلومات لیتے ہیں کہ کیسے کام ہے، کیا کام ہے، اور پیسے کتنے ہیں اس میں، سیلری کتنی ہے اس میں، چھٹیاں کتنی ہیں اس میں، وہ ساری انفارمیشن لینے کی کوشش کرتے ہیں. تو علی بھائی سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کتنی دیر سے اٹلی میں کام کر رہے ہیں یہ خرادیے کا؟ بھائی میں اٹلی میں 3 سال سے کام کر رہا ہوں. اچھا 3 سال سے؟ 3 سال میں 3 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے، اور الحمدللہ بہت اچھا سسٹم چل رہا ہے. اچھا علی بھائی پاکستان میں آپ نے کتنی دیر کام کیا تھا؟ پاکستان میں میں نے 8 سال سے 7-8 سال میں کام کیا میں نے. اچھا وہاں مطلب آپ یہاں پورے کاریگر پاکستان میں ہی پورے کاریگر تھے یا ادھر آ کے بھی کچھ سیکھا؟ بھائی ادھر کا اور ادھر کا بہت ڈفرینس ہے. اچھا کیا فرق ہے وہ بتانا پسند کریں گے؟ کیونکہ ادھر جو ہے آپ کو جیسے آپ کو گلوز کے بغیر نہیں کام کرنے دیتے، ہیلمٹ وغیرہ، اور آپ کو ایک جیکٹ وغیرہ، سیفٹی جیکٹ جسے بولتے ہیں وہ پہننی پڑتی ہے. یہ اگر ادھر یہ سسٹم ہے، آپ کو ویٹ نہیں اٹھانا پڑتا جیسے پاکستان میں ہم اتنا اتنا ویٹ اٹھاتے ہیں، تین تین چار چار آدمی اس میں انجر ہو جاتے ہیں، یعنی کہ بہت زخمی ہو جاتا ہے بندہ. اچھا یہاں پہ یہ کوئی سسٹم نہیں ہے. اچھا تو ادھر آپ 3 سال سے تقریباً کام کر رہے ہیں، اس میں یہ بھی ہے میں نے دیکھا ہے کہ آپ ڈلیوری کا بھی کام کرتے ہیں، مطلب رات میں، وہ کیا سین ہے؟ جی پارٹ ٹائم میں ڈلیوری بھی کر لیتے ہیں، تو یہ ہے کہ اس میں اپنا خرچہ وغیرہ، گھر کا رینٹ وغیرہ وہ ایزی سے نکل جاتا ہے، اور اسی لیے شام کو تھوڑا سا وہ بھی کر لیتے ہیں. اچھا مطلب پاکستانی پہلے تو ماشاء اللہ بتھیرے سیانے سی، اتنے آگے ہور ہو گئے. یار کی کریے پھر، ہوں کھان واسطے ٹھڈ لگا ہے نا. اچھا نہیں یہ کھان واسطے تو ٹھڈ جڑا ہے وہ تھوڑا ہی منگتا ہے، لیکن سنبھالن واسطے بہت دل کرتا ہے. کریے پھر. اچھا صحیح ہو گیا. تو اس میں بھائی آپ یہ بتائیں کہ سیلری کیا لے رہے ہیں آپ؟ بھائی میں یہاں پہ 1600-1700 روپیہ سیلری لے رہا ہوں، تو اس میں الحمدللہ بہت اچھا پاکستان کا سسٹم چل جاتا ہے. اچھا اور آپ کا مطلب کانٹریکٹ کون سا ہے، مطلب دی ترمیناتو ہے یا ان دی ترمیناتو ہے؟ بھائی ان دی ترمیناتو ہے، جس کے بولتے ہیں سیمپرے کا کانٹریکٹ. اچھا سیمپرے کے کانٹریکٹ میں آپ کو کیا سہولیات جو ہے وہ گورنمنٹ دیتی ہے یا کمپنی دیتی ہے، کیا سین ہے وہ؟ کمپنی جو آتی ہے وہ ہمیں ہر چیز کی سہولت دیتی ہے، یعنی کہ جیسے کہ آپ کو چوٹ لگ جاتی ہے، بیمار ہو جاتے ہیں، ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جاتا ہے، کچھ بھی، یعنی کہ تو اس میں آپ کو گورنمنٹ ہر چیز پے کرتی ہے. اچھا 5 ماہ 6 ماہ جتنے بھی ماہ آپ بیمار ہیں
آپ کو پیسے بھیجتی ہے گورنمنٹ ایکسٹرا، جیسے آپ میڈیسن کے الگ سے آپ کو دیں گی، آپ کی جتنی سیلری ہے وہ الگ دے گی. اچھا مطلب سیلری کے علاوہ جو جتنا بھی آپ کا خرچہ میڈیکل کا خرچہ ہوگا وہ سب جو ہے وہ مطلب آپ کے اکاؤنٹ میں آئے گا جتنی دیر آپ ٹھیک نہیں کرتے، یا جتنی دیر آپ کا ڈاکٹر لکھ کے دے گا کہ آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے؟ جی بالکل، یہاں پہ ڈاکٹر سب کچھ لکھ کے دیتا ہے، آپ اگر ٹھیک ہو نہیں ٹھیک وہ آپ کے ڈاکٹر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور پاکستان والا حساب نہیں ہے ادھر کہ پاکستان آپ ویسے خود اٹھاتے ہو ہر چیز، یہاں پہ مطلب مشینری سسٹم ہے، مطلب وزن جو ہے وہ آپ نے خود نہیں اٹھانا؟ نہیں بھائی، ادھر جو چین کوپی لگی ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی بھی بڑی بڑی بھی، آپ کو کوئی ضرورت نہیں اٹھانے کا، تو وہ اسی میں سب کام کرتے ہیں، کوئی ویٹ اٹھانے کا ضرورت نہیں ہے. اچھا صحیح ہو گیا. تو آپ 1600 ماشاء اللہ وہ ادھر لے رہے ہیں، اس کو کام میں اور چھٹیاں مطلب کام کتنی دیر ہے اور چھٹیاں کتنی ہیں؟ ویک میں 5 دن کام ہوتا ہے، ہفتہ اتوار چھٹی ہوتی ہے، تو اگر آپ ہفتے کو جاؤ گے وہ 4 گھنٹے کام آپ کو کرنا پڑے گا، تو اس میں آپ کو جو ہے ڈبل دیں گے. اچھا وہ 4 گھنٹے کا ڈبل پے کریں گے؟ جی ڈبل پے کریں. اور ٹائمنگ کیا ہے مطلب دن میں؟ ٹائمنگ صبح 8 سے لے کر 12 بجے تک. 8 سے 12 بجے تک سیچرڈے کو ہے وہ، مطلب صبح 8 بجے سے لے کے 12 بجے تک ہے. اور عام دن میں کام کی ٹائمنگ کیا ہے؟ عام دن میں صبح 8 سے لے کر 1 بجے تک کرتے ہیں، اور 1 گھنٹہ اس میں جو ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں پاؤسا، پاؤسا ہوتا ہے 1 گھنٹہ، اس کے بعد پھر کام سٹارٹ کرتے ہیں، 5 بجے چھٹی کرتے ہیں. صحیح، 1 گھنٹے کا پاؤسا اور ریلیکسمنٹ، مطلب 8 گھنٹے کام بنتا ہے. بیچ بیچ میں 10 منٹ کا پاؤسا ہوتا ہے، یعنی کہ آپ چائے پی لیں، سانس لے لیں، پانی پی لیں، یہ سسٹم. صحیح ہو گیا. تو اس میں آپ ماشاء اللہ سے 1600 وہ لے رہے ہیں اور ڈلیوری کا کام بھی کر رہے ہیں، تو ڈلیوری کے کام میں آپ کتنے کما رہے ہیں یہ بھی بتائیں ہمارے دیکھنے والوں کو. بھائی ڈلیوری کے کام میں اگر آپ مہینے کا لگائیں تو اس میں 800-1200 روپیہ نکل آتا مہینے. یہ بندہ جو ہے یہ خرادیے کا کام بھی کرتا ہے، ڈلیوری کا کام بھی کرتا ہے، لائسنس بھی ماشاء اللہ سے کر لیا ہے اس نے، اور اب یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے پتنتے چی جو ہے ٹرک کا وہ کرنا ہے ہمیں دیکھتے ہوئے، کیونکہ ہم نے پتنتے چی وغیرہ کر لیا ہے، اب چیکو چی سٹارٹ کیا ہے، چیے مطلب اسی کے ساتھ کریں گے. تو بھائی کہتا ہے کہ میں وہ بھی کروں گا. اچھا علی بھائی اپنا ذرا ہمیں وہ کام بھی دکھائیں نا، کتنا کام کیا ہے ڈلیوری کا آپ نے بھائی؟ اچھا آپ نے موبائل دکھائیے گا اپنا آپ ذرا. اچھا جی تو یہ بھائی کا کام ہے جی، صحیح ہے، یہ بھائی نے کام کیا، یہ ایپ کھولتے ہیں بھائی، ڈلیورو کے ساتھ کام کرتا ہے، ڈلیورو اور اوبر کے ساتھ، یہ کام ہے جی بھائی نے کیا. تو یہ جاتے ہیں ہم کام پہ، یہ دیکھیں یہ آج کا کام کیا ہے، یہ مہینے کا کام کیا ہے، یہ میں آپ کو ساتھ ادھر دکھاؤں گا تاکہ آپ کو پتہ. یہ پارٹ ٹائم کام پہ بھائی بنا رہا ہے پیسے، جو ریگولر کام ہے وہ الگ ہے. تو مطلب موجے لگی ہیں، جس کی لگی ہوئی ہیں ادھر ادھر موجے لگی ہوئی ہیں، جو بیچارہ نہیں، جس نے نہیں کرنا اس نے نہیں کچھ کرنا. تو لہٰذا مطلب یہ ہے کہ کام ادھر ہیں، صرف انسان نے کرنا ہو، کام ادھر بہت ہے. بہت سے لوگ آپ کو یہ کہتے ہوئے ادھر ملتے ہیں کہ جی کام نہیں ہے، کیا کریں، کدھر جائیں، جس نے نہیں کرنا اس نے نہیں کرنا. اب بہت سے لوگ ہیں جیسے میں تھا، میں نے پہلے آتے ہی یہاں پہ کام نہیں کیا، میں نے اپنے ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ کی، میں نے اپنا لائسنس کیا، اس کے بعد میں نے کام سٹارٹ کیا. تو مطلب ایک انسان کے مائنڈ میں کچھ ایک گول بھی ہونا چاہیے کہ یار میں نے کیا کرنا ہے. کچھ لوگ آگے ادھر دیہاڑی پہ ذمہ دارے کا کام جو ہوتا ہے اس پہ لگ جاتے ہیں، چھوٹے موٹے کاموں پہ لگ جاتے ہیں، لاوا پیاتی کا کام کرتے ہیں، یہ برتن دھونے کا، ٹھیک ہے یار آپ کر رہے ہو، اچھی بات ہے، کچھ نہ کچھ آتا ہے، لیکن کوئی ایسا گول بھی رکھیں کہ آپ کو پتہ چلے کہ یار اس میں آپ کا اسکوپ ہے آگے، یہ کام آپ کرو گے تو آپ زیادہ پیسے کما سکتے ہو. ان دنوں میں لائسنس جو ہیں وہ بڑے لائسنسز جو ہیں وہ لوگ کر رہے ہیں، ہم نے بھی کیے ہیں، اس میں آپ کو سیلری اچھی مل جاتی ہے، 2 چھٹیاں مل جاتی ہیں، کانٹریکٹ فل ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو علی بھائی آپ کیا کہیں گے اس بارے میں، کیا کرنا چاہیے؟ بھائی میں نے تو دیکھا ہے کتنی ویڈیو میں یہ جو نیوز چینل والے دکھاتے ہیں کہ یہاں پہ لوگ جو ہیں یہ بول رہے ہیں کہ ہمیں ٹکٹ کوئی لے دے، ہم واپس جانا چاہتے ہیں، یہاں پہ کوئی کام نہیں ایسا. بھائی وہ سب جھوٹ ہے، جس نے کام کرنا ہوتا ہے نا وہ یہ نہیں دیکھتا یہ صفائی والا کام ہے
یہ ریسٹورینٹ کا کام ہے، یہ پلیٹیں دھونی ہیں، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، بھائی وہ کام کرتا ہے، اس نے اپنا ایک فوکس رکھا ہوا ہے، میں نے یہ کرنا ہے تو وہ کرتا ہے۔ میں نے خود دیکھے ہیں اتنے اتنے لوگ جو ایسے کام نہیں کرتے، نشہ کر کے پڑے رہتے ہیں۔ بس میں وہی بات کر رہا ہوں نا، کچھ نشہ کر کے بالکل ہی کام نہیں کرتے، کچھ کام کرتے ہیں، وہ چھوٹے سے کام سے شروع کرتے ہیں۔ چھوٹے سے مراد بہت سارے لوگ میں نے دیکھے ہیں ادھر جو ذمہ داری کا کام کرتے ہیں اور آٹھ آٹھ دس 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 سال سے کر رہے ہیں۔ تو مطلب یہ ہے جتنی دیہڑی تب تھی ان کی ڈیلی ویجز تب تھیں، اب بھی تقریباً اتنی ہی ہیں۔ مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اتنی ہی ہیں، مطلب تھوڑا بہت فرق پڑا ہوگا۔ اگر یہی آپ کچھ ایک گول آپ نے رکھا ہو کہ یار میں نے اس کام سے آگے یہ کام اسٹارٹ کرنا ہے یا یہ کام کروں گا میں، تو یہ زیادہ بہتر ہوتا ہے، آپ اس کی طرف توجہ دیں۔ تو میں تو آپ لوگوں کو یہ کہوں گا کہ آپ لائسنس وغیرہ کریں، بڑا اس میں یہ ہے سیلری وغیرہ اور عزت ہوتی ہے، سب سے بڑی بات ہے ڈرائیور کی، بڑے ڈرائیور کی، ٹرک ڈرائیور کی ادھر عزت ہے۔ عزت سے مراد یہ ہے کہ آپ کو کوئی کچھ کہنے والا نہیں ہے، اگر کوئی مسئلہ مسائل بنتا ہے آج کام چھوڑیں کل پھر دوبارہ سے آپ کو کام کسی اور جگہ پہ مل جائے گا۔ سیلری بھی اچھی ہوتی ہے، کنٹریکٹ بھی اچھا ہوتا ہے، چھٹیاں بھی دو ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ تیرہویں اور چودھویں تنخواہ ادھر بھی ملتی ہے۔ تو مقصد یہ ہے کہ آگے بڑھنا ہے، انسان نے زندگی گزارنی ہے، اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ کون سا کام جو ہے وہ آنے والے وقت میں نہایت ضروری ہے، آپ اس پہ توجہ دیں تھوڑی سی۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کام چھوڑ دیں آپ، لیکن اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں تو کوشش کریں تھوڑا وقت نکال کے کوئی اور کام بھی کریں، جیسے آپ لائسنس کر لیں، جیسے آپ پارٹ ٹائم، مطلب کوئی بہت ساری چیزیں ہیں، ڈلیوری کا کام ہے پارٹ ٹائم وہ کام کر لیں۔ پارٹ ٹائم ڈلیوری کا کام نہیں کر سکتے مثال کے طور پہ، اس کے علاوہ یہ پیزیریا وغیرہ یہ وہ ریسٹورینٹ وغیرہ پہ مطلب آپ کو کام مل جاتا ہے جمعہ ہفتہ اتوار کو، وہ کر لیں۔ مطلب بہت ساری چیزیں ہیں، یہ تو آپ نے سوچنا ہے کہ آپ کے پاس آپ کے قریب کون سے ایسے کام ہیں جو آپ کر سکتے ہیں اور وہ آپ کو رکھ سکتے ہیں کرنے کے لیے۔ تو میں اور بھائی تو یہی آپ کو کہیں گے کہ کوشش کریں، یہی وقت ہوتا ہے۔ انسان یورپ میں ہے، یورپ میں پہلے دن سے لے کے دس سال جو نیکسٹ ہیں انسان کو اس میں سیٹلڈ ہو جانا چاہیے۔ میرے خیال میں دس سال بہت ہوتے ہیں محنت کے، اس کے بعد آپ کو محنت ضرور کرنی چاہیے لیکن اپنے کام میں، اپنی چیز آپ کی ایسی ہو کہ آپ اس میں محنت کریں تو وہ آپ کا ہو، نہ کہ آپ کسی کے لیے محنت کرتے ہوئے ساری زندگی گزار دیں۔ تو یہی بات تھی، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی ساری جو میں نے کہنے کی کوشش کی ہے، یا میں نے بھائی سے بات کی ہے کہ بھائی کا مطلب اچھا، جو پاکستان سے کچھ لوگ ہیں وہ ادھر مطلب کہتے ہیں کہ جی کیسے کام ہیں یہ خراب وغیرہ کا یا یہ وہ، تو اس میں آپ کو آتے ہی کام مل جاتا ہے ادھر؟ بھائی کوئی بھی کام ہے اس کے لیے آپ کو محنت تو کرنی پڑتی ہے، ڈھونڈنا پڑتا ہے، یہاں پہ کمپنی ہے ان کو جا کے اپنی سی وی دیں گے، وہ آپ کو ڈھونڈ کے دیں گے۔ جس نے ڈھونڈنا ہے، جس کو چاہیے کام اور جس نے کرنا ہے وہ ڈھونڈ لیتا ہے۔ صحیح بات ہے۔ تو جی یہ تھا، کام ادھر ہیں، کام مل جاتے ہیں، بہت ساری چیزیں۔ اب کچھ ایک اور آخری بات میں آپ کو بتاؤں کہ کچھ یہاں پہ نا جیسے پاکستان میں ہے زونا انڈسٹریل، انڈسٹریل زون جو ہوتا ہے وہ تھوڑا سا ہٹ کے ہوتا ہے شہر سے، تو بسز وغیرہ جو ہے نا ادھر ایشو بنتا ہے، بس کا مطلب ٹرین کا، ہفتے کو یا اتوار کو نہیں جاتی، یا ہفتے کو جاتی ہیں تو بہت دیر دیر بعد، مطلب دو گھنٹے میں ایک جاتی ہے، کیونکہ وہ آؤٹ سائڈ ہوتی ہے۔ اگر آپ کے لائسنس پاس ہو، آپ کے پاس گاڑی پاس ہو یا بائک پاس ہو، تو آپ کو مسئلے مسائل جو ہیں وہ نہیں پیش آتے۔ کام کریں، جو بھی کر رہے ہیں ساتھ لائسنس کریں، چلیں اپنے لیے ایک گاڑی کا بندوبست ہی آپ کر لیں گے، گاڑی ادھر لینا کوئی مشکل نہیں ہے، وہ سارا کچھ ادھر نارمل ہے، مل جاتی ہے آسانی سے۔ باقی ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ آپ کا، آپ کو اگر پسند آئی ہو تو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دیں، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز جو ہیں اس کے نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔